کو ایک بہت ہی اہم شخصیت کو میں اس وقت آپ کے حوالے کرنا چاہتا ہوں. آپ کو میں بتا دوں، عطا حیدرآبادی صاحب، جناب الطاف ضیاء اور جناب نعیم اختر خاتون، یہ تین شورائے کرام ابھی باقی ہیں. میں ابھی جس شخصیت کے حضور پہنچ رہا ہوں، آپ کے اپنے علاقے کی نمائندہ شخصیت، سابق پرنسپل مراٹھواڑا کالج کے ہیں، کوئی معمولی شخصیت نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ سینکڑوں شاگرد یہاں پر موجود ہوں گے، وہ ابھی اس وقت یہاں پر موجود ہیں، ہماری دعوت پر آئے ہیں. آج کے ہمارے مشاعرے کے وہ مہمان خصوصی ہیں، میری جناب عالی جناب دوست محمد خان صاحب سے ہے جو اورنگ آباد سے تشریف لائے ہیں. میں انتہائی ادب اور احترام کے ساتھ ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ برائے کرم وہ یہاں پر تشریف لائیں اور اپنے کلام سے آپ حضرات کو نبھا دیں. اس کے بعد پھر تین شورائے کرام باقی ہیں، میں اورنگ آباد کے کسی بھی شاعر کی نمائندگی نہیں ہوئی، اس لیے میں مرحوم جناب بشر نواز صاحب کی غزل آ کر پیش کرتا ہوں جو میری سی ڈی میں آ چکی ہے. میری سی ڈی جو بنی تھی غزل کا سفر لٹن سے دلی، اس میں یہ غزل شامل ہے. اور بہت سارے ترنم سننے کے بعد مجھے یہ محسوس ہوا، نعیم اختر صاحب بیٹھے ہیں، انہوں نے مجھے سنا ہے، تو ایک غزل پیش چھوٹی وجہ کی ہے. اس کی خاصیت یہ ہے کہ یہ میرے لیے مختص ہو گئی. میرے گھر آ کر بشر نواز صاحب نے لکھ کر دی تھی اور کہا تھا کہ اس کی دھن بنائیے. میں نے اس کو راج جو میں بادھا ہے آپ کی خدمت میں پیش ہے، یہ غلطی ہو جائے گی. آبرو جذبہ
जनाबे अता हैदराबादी को आपके सबसे पेश करना चाहता हूँ।